السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع الدرس الجديد أيها الإخوة المتابعون والأخوات المتابعات. نقدم إلى خدمتكم اليوم درسا جديدا يتعلق بالطب والصحة، عنوان كما ترون: إنقاذ حياة حاج تركي من جلطة قلبية حادة داهمته في داخل المسجد الحرام. أولا أنا أملي عليكم ترجمة الكلمات المفردة، وبعد ذلك نقوم بالترجمة السلسة إن شاء الله. إنقاذ حياة زندگی بچانا حاج تركي تركي حاجي من جلطة قلبية حادة. جلطة هذه الكلمة تستعمل بفتح الجيم وكذلك بضم الجيم، جلطة وجلطة. ومثلا يقال فلان أصيب بجلطة أو بجلطة دموية، فجلطة هو تجمد الدم، خون کا گاڑا ہو جانا ہے. فيمكن أن نترجم هنا جلطة قلبية دل کا دورہ، حادة شديد يعني دل میں اس کا خون جو ہے گاڑا ہو گیا. جلطة قلبية حادة دل کا شديد دورہ، داہمت ہو جو اسے اچانک سے ہوا، فی داخل المسجد الحرام مسجد حرام کے اندر. الترجمة الثالثة لهذا العنوان: مسجد حرام میں دل کا شدید دورہ پڑھنے والے ایک ترکی حاجی کی زندگی کو بچانا. نتقدم الى تفصيل هذا الخبر، والخبر كما تعرفون يتعلق بالطب والصحة، وهذا الموضوع نحن لا نستأنس به، فلذا أرجو منكم أن تكتبوا جميع الكلمات الجديدة الحديثة بمعانيها واحفظوها، فإن حفظ الحصيلة اللغوية للجرائد يجعلكم قادرين على الاستفادة من الجرائد العربية إن شاء الله. أولا أقرأ لكم العبارة، وبعد ذلك بعد قراءة هذا النص إن شاء الله نحل. بفضل من الله نجح فريق طبي من الصحة في إجراء عملية قسطرة قلبية عاجلة في مدينة الملك عبد الله الطبية في مكة المكرمة لحاج من الجنسية التركية بعد أن داهمته جلطة أو جلطة قلبية حادة وهو في الحرم المكي الشريف. واستقبلت المدينة الطبية الحالة عبر خدمة الخط الساخن من مستشفى أجياد كحالة إنقاذ حياة، وعلى الفور جرى نقله واستقبال الحالة في الطوارئ وإدخاله مباشرة إلى قسم القسطرة القلبية. وقام الفريق الطبي بعمل القسطرة على وجه السرعة التي أظهرت وجود انسداد كامل في الشريان التاجي الأيسر الأمامي النازل القلب، وهو المسؤول عن 70% من تروية عضلة القلب، مما استلزم سرعة تركيب دعامة دوائية في الشريان التاجي. وبفضل من الله كانت النتيجة إيجابية جدا وتحسنت حالته، كما جرى إخضاع الحاج التركي لبرنامج خاص لإزالة التحسس من أحد أدوية سيولة الدم بعد ظهور حساسية منه، وجرى ذلك بنجاح والحمد لله ولله الحمد، حيث استجاب للعلاج بشكل ممتاز، والآن الحالة مستقرة تماما من الناحية الطبية، مما سيجعل الحاج قادرا على العودة لإكمال مناسك الحج بيسر وسهولة. ووفرت حكومة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله جميع الإمكانيات لضيوف الرحمن لتسهيل أدائهم لفريضتهم بكل يسر وسهولة.
من خلال تجهيز مستشفيات مكة المكرمة والمشاعر المقدسة بكفاءات طبية وفنية مؤهلة تأهيلا عاليا وإمكانيات كبيرة بدعم غير محدود من وزارة الصحة لتقديم كل الخدمات الطبية والارتقاء بالخدمة المقدمة بجودة وكفاءة مميزة وتحقيقا للرؤية الطموحة. الآن نأتي إلى أن نفهم هذا الخبر. أولا أنا أملي عليكم ترجمة الكلمات المفردة وبعد ذلك أقوم بالترجمة السلسة لكل فقرة كي تفهموا جيدا. بفضل من الله تعالى, الله تعالى كي فضل وكرم سي, نجح بمعنى فاز كامياب هنا, فريق طبي من الصحة, فريق طبي من الصحة, صحة health, صحة, فريق ایک team, طبي medical team, فريق طبي من الصحة health medical team یا صحة کی medical team یہ کامیاب ہو گئی. في اجراء عملية قسطرة قلبية عاجلة, عملية قسطرة هنا يجب ان نفهم عملية القسطرة هذا يعني عملية تقام لإخراج الدم المتجمد في القلب, يعني جو جمع ہوا خون ہے گڑا خون ہے دل کے اندر اس کو نکالنے کا جو آپریشن ہوتا ہے اس کو عملية قسطرة قلبية کہا جاتا ہے. اور انگلش کی جو اس کی اصطلاح ہے وہ کہتے ہیں کارڈک کیتھیٹرائزیشن, کیتھیٹرائزیشن اس کو کہا جاتا ہے قسطرہ. فمعنى اجراء عملية قسطرة قلبية عاجلة, عاجلة بمعنى emergency. فالترجمة لهذه الكلمة emergency cardiac catheterization operation, عاجلة emergency. في مدينة الملك عبد الله الطبية, الطبية هنا صفة مدينة يعني مدينة الطبية medical city جس کا نام الملك عبد الله king عبد الله medical city میں. في مكة المكرمة, مكة مكرمة کے یہ شہر ہے. لحاج من الجنسية التركية, یہ آپریشن ہوا catheterization کا, cardiac catheterization کا, ایک ایسے حاجی کا جو جس کے پاس ترکی نیشنلٹی ہے یعنی ایک ترک حاجی کا. بعد ان داہمته جلطة او جلطة قلبية حادة, داہما یداہم مداہمتا, اچانک سے آلینا, اچانک جب اس کو پڑ گیا. جلطة قلبية حادة, ایک شدید دل کا دورہ یعنی اس کے دل کا خون جو ہے وہ گاڑا ہو گیا بند ہو گیا. وہو فی الحرم المکی الشریف, اس حال میں کہ وہ حرم مکی میں تھے یعنی مسجد حرام میں تھے. اترجم لکم ترجمہ الثالثہ لہذه الفقرہ, ارجو انکم تفہمونه انشاءاللہ. بفضل من اللہ نجح فریق طبی, اللہ کے فضل و کرم سے. الان health medical team ایک ترکی حاجی کا cardiac catheterization کا emergency operation کرنے میں کامیاب ہو گئی. فی مدینة الملك عبداللہ طبیہ, مکہ مکرمہ کے شہر king عبداللہ medical, یعنی مکہ مکرمہ کے شہر king عبداللہ medical city, مدینہ سٹی. بعد ان داہمتو, بعد اس کے کہ جب یہ دورہ شدید دورہ ان کو مسجد حرام میں پڑا, اس سے وہ دوچار ہوئے اچانک, اس دورہ نے ان کو آ لیا. واستقبلت المدینة الطبية الحالة, المدینة الطبية یعنی مدینة الملك عبداللہ الطبية کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی نے, استقبلت رسیو کیا, الحالت اس صورتحال کو, اس کیس کو, عبر خدمت
خط الساخن، هذه كلمة جديدة بالنسبة إليكم فيما أرى، فأرجو كتابتها عبر ذريعة خدمة الخط، خدمة بمعنى سيرويس. الخط الساخن هوت لاين، هوت لاين يعني الاتصالات الفورية، فوري جو كالز ہوتی ہیں ان کو ہارٹ لائن کہا جاتا ہے. فمعناه عبر خدمة الخط الساخن، ہارٹ لائن سروس کے ذریعے میڈیکل سٹی نے اس کیس کو ریسیو کیا، اس صورتحال کو موصول کیا. من مستشفی اجیاد، اجیاد ہسپیٹل سے، اجیاد کا جو ہسپیٹل ہے اس سے. کحالتی انقاض حیات، جو صورتحال کیا تھی، جو کیس کیا تھا، زندگی کو بچانا. وعلى الفور جرى نقله، جرى نقله، جرى ضمير راجع الى الحاج التركي، يعني الذي كان اصيب بجلطه دمويه، اور فوری طور پر اس کو منتقل کیا گیا اس حاجی کو. واستقبال الحاله في الطوارئ، اور اس کیس کو ریسیو کیا گیا في الطوارئ ایمرجنسی میں. وادخاله مباشره الى قسم القسطره القلبيه، قسم بمعنى شعبه. وادخاله، اور اس کو ایڈمٹ کر دیا گیا، مباشره في الفور، الى قسم القسطره القلبيه، كارديك كاتيترايزيشن کے شعبے میں اس کو في الفور منتقل کر دیا گیا. الترجمہ الثالثة لهذه الفقرة. واستقبلت المدينة الطبية الحالة عبر خدمة الخط الساخن، میڈیکل سٹی نے اس صورتحال کو اجیاد کے ہسپتال سے ہارٹ لائن سروس کے ذریعے سے ریسیو کیا، جو صورتحال زندگی کو بچانے کی تھی. وعلى الفور جرى نقله، فوری طور پر اس ترکی حاجی کو منتقل کیا گیا، اور ایمرجنسی میں اس کے کیس کو لیا گیا. وادخاله مباشرتاً، اور فی الفور ان کو ایڈمٹ کر دیا گیا، الى قسم القسطرة القلبية، کارڈیک کیتھیٹرائزیشن کے سیکشن میں یا شعبے میں. نتقدم الى الفقرة التالية. وقام الفريق الطبي بعمل القسطرة على وجه السرعة. قام الفريق، هذا تعبير يعني انجام دینا. قام الفريق الطبي بعمل القسطرة، كارديك كاتيترايزيشن کا آپریشن سر انجام دیا الفريق الطبي، ميديكل ٹیم نے، على وجه السرعة، في الفور، جلدی، فوراً انجام دیا، یعنی فوراً یہ آپریشن انہوں نے کیا، جلدی سے کیا. التي اظهرت، جس آپریشن نے، یعنی التي هذا يتعلق بالقسطرة، یعنی هذه عملية القسطرة، هذه اظهرت، اس نے ظاہر کیا، اس سے پتا چلا، وجود انسداد کامل، کہ مکمل طور پر بند ہیں، في الشريان التاجي، مکمل طور پر بند ہے. الشریان التاجی، الشریان خون کی رگ کو کہتے ہیں، التاجی جو تاج کے مشابہ ہے، تاج نما خون کی رگ. الایسر بائیں جانب، الامامی سامنے کی. النازل القلب، جو دل کو اترتی ہے. فالترجمہ لهذه الفقر، لهذه الكلمه، دل کے نیچے اترتی ہوئی، تاج کے مشابہ، بائیں شریان، یہ کیا تھی، مکمل طور پر بند تھی. وَهُوَ الْمَسْئُولُ، اور یہ شریان ذمہ دار ہے، عَنْ 70% مِن تَرْوِيَةِ عَضَلَةِ الْقَلْبِ، 70% ذمہ دار ہے، مِن تَرْوِيَةِ رَوَى يُرَوِّي تَرْوِيَةً، بمعنی سیراب کرنا، دل کے پٹھوں کو سیراب کرنے کی ذمہ دار ہے. بالمصطلح الانجليزي يقال لهذا يعني ترويه عضله القلب، يسمى هذا العمل مايوكارديل انفراكشن، ترويه عضله القلب مايوكارديك انفراكشن. مما استلزم سرعه تركيب دعامه دوائيه، مما استلزم، جس کی وجہ سے
لازم ہوا ضروری ہوا سرعت ترکیب ترکیب بمعنی تنصیب سرعت جلدی دعامہ دوائیہ ایک معاون دوا جس کی وجہ سے ضرورت پڑی فلفور ایک معاون دوا کی تنصیب کی فی الشریان التاجی اس تاج نما خون کی رگ میں وبفضل من اللہ كانت النتيجة إيجابية جدا اور اللہ کے فضل و کرم سے نتیجہ ریزلٹ إيجابية بہت ہی مثبت رہا وتحسنت حالته اور اس کی حالت بہتر ہو گئی اللہ نترجم ترجمة سلسة لهذه الفقرة وقام الفريق الطبي بعمل القسطرة على وجه السرعة التي أظهرت وجود انسداد كامل في الشريان التاجي الأيسر الأمامي النازل القلب إلى هنا ميديكل تيم نے cardiac catheterization کا آپریشن فوری طور پر کیا جس سے معلوم ہوا کہ بائیں جانب دل کو اترتی ہوئی تاج نما خون کی رگ بالکل بند ہے اور یہ رگ 70% تک مایوکارڈیل انفریکشن کی یا دل کے پٹھوں کو سیراب کرنے کی ذمہ دار ہے مما استلزم سرعت ترکیب الى آخرہ جس کی وجہ سے تاج نما شریان میں ایک معاون دوا کی فوری تنصیب کی ضرورت ہے وبفضل من اللہ كانت النتیجة ایجابية جدا اور اللہ کا فضل ہے یا خدا کا شکر ہے کہ نتیجہ بہت ہی مثبت رہا اور اس کی حالت بہتر ہو گئی وكما جرى اخضاع الحاج التركي لبرنامج خاص اسی طرح اخضاع الحاج بمعنى اخضع اخضع يخضو اخضعا کسی چیز کا سامنا کرنا کسی چیز سے گزرنا اسی طرح اس ترکی حاجی کو گزرنا پڑا یا اس کو سامنا کرنا پڑا لبرنامج خاص ایک خاص پروگرام کا لازالة التحسس التحسس بمعنى الرجی الرجی دور کرنے کے لیے من احد ادویت سیولة الدم وہ الرجی جو ان کو ہوئی تھی خون کو پتلا کرنے والی ایک دوا سے ادویہ سیولت الدم خون کو بہانے والی خون کو پتلا کرنے والی خون میں سیلان پیدا کرنے والی بعد ظہور حساسیت منہ الرجی ظاہر ہونے کے بعد الرجی کا پتہ چلنے کے بعد وجرا ذلك بنجاح اور یہ خاص پروگرام جو الرجی دور کرنے کے لیے تھا یہ الحمدللہ بہت ہی کامیاب طریقے سے سر انجام دیا گیا حیث استجاب للعلاج بشکل ممتاز اس طور پر کہ استجاب الضمیر یرجع الی الحاج الترکی اس ترکی حاجی نے بخوشی قبول کیا للعلاج اس علاج کو یعنی بخوشی راضی ہو گیا اس علاج کروانے کے لیے بشکل ممتاز بہت ہی عمدہ طریقے سے والآن الحالة مستقرة تماما من الناحية الطبية اور اب الحالة مستقرة اس کی حالت کافی مستحکم ہے یعنی بالکل مستحکم ہے من الناحية الطبية طبی لحاظ سے مما سيجعل الحاج قادرا اور یہ مستحکم حالت اس کو بنا دے گی کر دے گی قادرا قادر بنا دے گی على العودة واپس لوٹنے پر لإكمال مناسك الحج اپنے مناسك حج مکمل کرنے کے لیے بیسر و سہولت سہولت اور آسانی کے ساتھ اترجم لكم الترجمة السلسة لهذه الفقرة وارجو منكم ان تركزوا على الربط بين الكلمات وكذلك ركزوا على على يعني موضع الذي ابدا منه الترجمه والذي يعني انتهي اليه كما جرى اخضاع الحاج التركي اسی طرح ترکی حاجی کو خون پتلا کرنے والی دوائی کے استعمال سے ظاہر ہونے والی الرجی
کو دور کرنے کے لیے ایک خاص پروگرام کا سامنا کرنا پڑا، ایک خاص پروگرام سے گزرنا پڑا. وجرى ذلك بنجاح، اور اس پروگرام سے وہ کامیابی سے گزرے. وجرى ذلك، یا یہ کا پروگرام کامیابی سے ہو گیا. ولله الحمد، اور اللہ کا شکر ہے. حيث استجاب للعلاج بشكل ممتاز، اس طور پر کہ ترکی حاجی نے عمدہ طریقے سے علاج کو بخوشی قبول کیا، اور اب طبی لحاظ سے ان کی حالت بہت ہی مستحکم ہے، کافی مستحکم ہے. مما سیجالو، جو حاجی کو آسانی اور سہولت کے ساتھ مناسک حج ادا کرنے کے لیے لوٹنے پر قادر بنا دے گا. نتقدم الفقرہ الاخیرہ لہذا الخبر. ووفرت حكومة خادم الحرمين الشريفين، وفر يوفر توفيرا، مهيا کرنا فراهم کرنا. حكومة خادم الحرمين الشريفين، حرمين شريفين کے خادم شاہ سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله کی حکومت نے جميع الامكانيات، تمام تر ممکنات فراهم کیے. لضيوف الرحمن، هذا يقال بالعربية بينما بالأردية نحن نقول عازمين حج، فمن الأفضل أن تكون الترجمة من لغة إلى لغة أخرى حسب الاستعمال، فنحن نقول عازمين حج بينما العرب يقولون ضيوف الرحمن. لضيوف الرحمن، اللہ کے مہمانوں کے لیے، عازمین حج کے لیے. لتسهيل ادائهم، تاکہ آسان بنایا جائے ان کی ادائیگی کو. لفریضتهم، اپنے فریض حج کی ادائیگی کو. بكل يسر و سهولت، بہت ہی آسانی اور سہولت کے ساتھ. ووفرت حکومت خادم الحرمین الشرف الشریفین، خادم الحرمين الشريفين شاہ سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله کی حکومت نے لضيوف الرحمن، عازمین حج کی تمام ممکنہ سہولیات فراہم کی تاکہ وہ آسانی سے فریض حج ادا کر سکیں. هكذا يكون الترجمة الثالثة. من خلال تجهيز مستشفيات مكة المكرمة، مکہ مکرمہ کی ہسپتالوں کو تیار کر کے. والمشاعر المقدسہ، مکہ المکرمہ معطوف علیہ، ومشاعر المقدسہ معطوف علیہ، فلذا العبارہ تكون هكذا. من خلال تجهیز مستشفیات المشاعر المقدسہ، مکہ مکرمہ کے ہسپتالوں کو تیار کر کے، اور اسی طرح مقدس مقامات کے ہسپتالوں کو تیار کر کے. بکفاءات طبیۃ و فنیۃ مؤهلۃ تأهیلا عالیا، بکفاءات، کفاءات بمعنی ہونا قابلیت اور صلاحیت. بکفاءات طبیۃ، طبی و فنیۃ اور ٹیکنیکی، قابلیت اعلی اور انتہائی اہل، طبی اور فنی ٹیکنیکی قابلیتوں سے، صلاحیتوں سے تیار کر کے. و امکانیات کبیرت، اور بڑے ممکنات سے. بدعم غیر محدود، دعم یقال سپورٹ، تعاون غیر محدود یعنی لا محدود، تعاون بہت زیادہ تعاون. من وزارت الصحہ، وزارت صحت کی جانب سے، ہیلتھ وزارت کی جانب سے. لتقدیم کل الخدمات الطبیہ، تمام تر طبی سہولیات فراہم کرنے کے لیے. والارتقاء بالخدمت المقدمت بجودت وکفاءت ممیزت، والارتقاء بمعنی اپگریڈ کرنا، ترقی دینا. بالخدمت، اور والارتقاء بالخدمت المقدمہ بمعنی فراہم کردہ، وہ سروس جو فراہم کی گئی ہے. بجودت، عمدہ طریقے سے. وکفاءت ممیزت، اور مؤثر کارکردگی کے ساتھ جو پیش کی گئی ہے سروس، اس کو اپ گریڈ کرنا.
وتحقيقا للرؤية الطموحة اور تحقيق بمعنى حاصل کرنا ثابت کرنا للرؤية الطموحة رؤية يقال vision والطموحة بمعنى بلند خيال بلند خيال vision کو حاصل کرنے کے لئے الآن نترجم الترجمة الثالثة من هنا من خلال تجهيز مستشفيات مكة المكرمة نبدأ الترجمة من هنا بدعم غير محدود من وزارة الصحة وزارت صحت کے بہت زیادہ تعاون کے ذریعے مکہ مکرمہ اور مقدس مقامات کے ہسپتالوں کو اعلی اور انتہائی اہل طبی اور ٹیکنیکی صلاحیتوں سے تیار کر کے جو ہے حالان حضر تعلق بما قبلہ تیار کر کے انہوں نے عازمین حج کے لیے تمام تر یعنی خدمات ممکنات جو ہے وہ فراہم کی لتقدیم کل الخدمات الطبیہ ہر قسم کی طبی سروسز کی فراہمی والارتقاء بالخدمت المقدمہ بجودت وکفاءت ممیزہ اور معیاری اور مؤثر کارکردگی سے فراہم کردہ سروسز کی اپ گریڈنگ کے لیے ترقی کے لیے وتحقیقا للرؤية الطموحة اور بلند خیال ویژن کو حاصل کرنے کے لیے ارجو انکم فهمتم هذا الخبر مهم للغایہ فلذا ارجو منکم ان تكتبوا كل ما وجدتم من جديد في هذا الخبر ثم احفظوه لان حفظ الحصيلة اللغوية الحية للجرائد يجعلكم قادرين على الاستفادة من الجرائد إلى اللقاء مع الدرس الجديد